بسم اللہ الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ آ قرآن و نماز سمجھیں آسان طریقے سے 3 منٹ سیریز میں سبق نمبر 40 بھی، جس میں ہم سیکھیں گے دو افعال کے فعل امر کے صیغے اعبد اور اخلق سے شروع کرتے ہوئے۔ آپ کو معلوم ہے فعل کے چار اہم اوزان۔ پہلے دو اوزان کے لیے ہم نے فعل کی تین چابیاں سیکھ لیں، وہ کیا ہیں؟ فتح، یفتح، افتح، اور دوسرا ہے نصر، ینصر، انصر۔ اب ہم لیتے ہیں مزید دو افعال، عبدا اس نے عبادت کی اور خلقا اس نے پیدا کیا۔ ان کو اگر آپ کو عبدا یعنی ماضی کی چابی معلوم ہو تو آپ بقیہ صیغے بنا سکتے ہیں، عبدو، عبدتا، عبدتو، عبدتم، عبدنا۔ اسی طرح آپ کو یاد ہے مضارع کی چابی یعبدو، تو آپ بقیہ صیغے بنا سکتے ہیں، یعبدون، تعبدو، اعبدو، تعبدون، نعبدو۔ اور امر کی چابی ہوگی اعبد، عبدا، یعبدو، اعبد۔ اسی طرح خلقہ کے لیے ہوگا خلق، یخلق، اخلق۔ ترجمہ کیجئے پھر، اعبد عبادت کر، اعبدو عبادت کرو، لا تعبد مت عبادت کر، لا تعبدو مت عبادت کرو، اعبد عبادت کر، اعبدو عبادت کرو، لا تعبد مت عبادت کر، لا تعبدو مت عبادت کرو۔ اوکے، میرے بات دہرائیے، اعبد، اعبدو، اعبد، اعبدو، لا تعبد، لا تعبدو، لا تعبد، لا تعبدو، اعبد، اعبدو، اعبد، اعبدو، لا تعبد، لا تعبدو، لا تعبد، لا تعبدو۔ اب مجھے جواب دیجئے، میں کہوں گا اعبد عبادت کر، آپ کہیں گے سوف اعبدو، جلد میں عبادت کروں گا۔ اسی طرح جب میں کہوں اعبدو عبادت کرو تو آپ کہیں گے سوف نعبدو، جلد ہم عبادت کریں گے۔ تو جواب دیجئے، اعبد سوف اعبدو، اعبدو سوف نعبدو۔ اوکے، اب میں یہاں بڑھاؤں گا ایک آبجیکٹ کو، اعبد عبادت کر اللہ، اللہ کی۔ تو جواب میں میں نہیں چاہتا کہ آپ کہیں سوف اعبد اللہ، کریں گے ہم عبادت بعد میں، نہیں، آپ اتنا کہیے اعبد اللہ، میں عبادت کرتا ہوں اللہ کی۔ اوکے، اسی طرح اعبدو اللہ تو آپ کہیں گے نعبدو اللہ، یعنی ہم پہلے ہی سے عبادت کر رہے ہیں اللہ کی۔ تو جواب دیجئے، اعبد اللہ، اعبدو اللہ، اعبدو اللہ، نعبدو اللہ۔ پھر سے، اعبد اللہ، اعبدو اللہ، اعبدو اللہ، نعبدو اللہ۔ ماشاءاللہ، اب ہم لیتے ہیں دوسرا فعل، ترجمہ کیجئے، اخلق پیدا کر، اخلقو پیدا کرو، لا تخلق مت پیدا کر، لا تخلقو مت پیدا کرو۔ پھر سے، اخلق پیدا کر، اخلقو پیدا کرو، لا تخلق مت پیدا کر، لا تخلقو مت پیدا کرو۔ اوکے، میرے بات دہرائیے، اخلق، اخلقو، اخلق، اخلقو، لا تخلق، لا تخلقو، لا تخلق، لا تخلقو، اخلق، اخلقو، اخلق، اخلقو، لا تخلق، لا تخلقو، لا تخلق، لا تخلقو۔ ماشاءاللہ، اتنے کافی آج کے لیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز وزٹ understandquran.com فار اور کورسز آن ریڈ القرآن، لرن تجوید، اینڈ انڈرسٹینڈ القرآن، اینڈ فار ون ٹو ون لرننگ۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم۔